آقا صلی اللہ علیہ وسلم دا غلام ہے فرمایا مینوں ڈرا دیو میں تینوں مار دیں گے فرمایا مینوں کوئی نہیں مار سکتا میرا آقا کملی والا ہے بولو میرا آقا کملی والا ہے اے مینوں کون مٹا ساڑی اس سوڑے لگ گئی ہے ساڑی اس سوڑے لگ گئی ہے جڑا دوڑ بھی مامن والا ابو بکر صدیق نے فرمایا میں تو آپ کو مار دے اے جان دی کوئی پرواہ نہیں غلامان